अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रिपोर्टिंग विद असद में आपको खुशामदीद। नाज़रीन, चंद रोज़ कबल मैंने एक वीलॉग अपलोड किया था जिसमें नए पाकिस्तान के पहले घर के हवाले से इंफॉर्मेशन दी थी कि वो क्या है, कैसा है, कितने का बना है। तो उस वीलॉग पर कोई सैकड़ों सवालात जो है वो पूछे गए। चंद सवालात का मैं जवाब दे सका, लेकिन फिर मैंने सोचा कि मैं ये बेहतर है कि एक वीलॉग के ज़रिए जो इन्फॉर्मेशन पूछी गई है वो मैं डिटेल से बयान करूँ। उसमें जो सवालात पूछे गए थे मैं कोशिश करूँगा कि उनका तसल्ली बख्श जवाब दे सकूँ। तो लेकिन आप हमारा चैनल भी सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको इस किस्म की इन्फॉर्मेशन और दूसरी जो करंट अफेयर से मुतालिक इन्फॉर्मेशन है वो आपको गाहे बगाहे मिलती रहे। तो जो सवालात थे वो ये थे कि ये घर कहाँ पे वाक़ है, और ये अगर जब नया घर बनाए जाएंगे तो वो कौन सी जगहें होंगी, और ये कि ये कितने अरसे में बनेंगे और कब मिल सकेंगे, और ये कि कॉस्ट जो है, क्या ज़मीन की कीमत इसमें शामिल है, और ये कि घर जो है ये इसका क्या प्रोसेस होगा, इसकी कीमत जो है वो कैसे अदा की जा सकेगी। तो इन तमाम सवालात का जो है वो मैं भी आपको वन बाई वन मैं इसका जवाब दूंगा। एक कोरियन कंपनी ने इनको नया पाकिस्तान हाउसिंग अथॉरिटी को एक प्रपोज़ल भेजा था और उनको ये कहा था कि ये 7 दिन में एक घर बना सकते हैं, और इनके पास कैपेसिटी है कि अगर ये पाकिस्तान में एक प्लांट लगाएं तो एक साल में 18,000 घर जो है वो बनाए जा सकते हैं। और इनका ख्याल है कि 3-4 प्लांट्स मुख्तलिफ शहरों में लगा दिए जाएँ तो तकरीबन लाख के करीब घर जो है वो बन जाएंगे एक साल में। तो इसमें नया पाकिस्तान हाउसिंग अथॉरिटी ने CDA कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी उनको ख़त लिखा था कि ये एक ज़मीन इनको दी जाए जिस पे ये अपना मॉडल घर बनाए। तो मॉडल घर जो है वो बन गया, लेकिन इसके ऊपर जो टोटल लागत आई है वो 1 करोड़ रुपये है। हमारी इनसे बात हुई थी तो जो कॉन्ट्रैक्टर जो हैं इसके वो उन्होंने बताया कि 1 करोड़ रुपये इस वजह से लागत आई कि सारा सामान बाहर से मंगवाया गया था, और जब इनको गो अहेड मिल जाएगा, यानी कि इनको बाकायदा तौर पर इजाज़त मिल जाएगी अथॉरिटी से, तो ये फिर अपने प्लांट्स यहाँ पर लगाएंगे और सस्ते घर जो हैं वो लोगों को देंगे। और इनका ख्याल है कि 27 लाख रुपए में एक डबल स्टोरी घर तकरीबन 4.5-5 मरले पे वो मिल जाएगा। लेकिन इसमें जब ये इन्होंने नया घर जो है वो एक बना लिया, तो जब इन्होंने फर्दर बात की हुकूमत से, तो ये पता चला कि इसमें जो फॉर्मेलिटीज़ होती हैं, जो प्रोसीजर है, वो इसमें इख्तियार नहीं किया गया था और एक ही कंपनी को जो है वो इजाज़त दी गई। तो अब ये होगा कि बाकायदा इसके लिए टेंडर जारी किया जाएगा। लेकिन इसमें एक जो सबसे बड़ी बात वो ये है कि जो हुकूमत का ये कहना है कि जो 4.5-5 मरले की जो घर है उसके लिए कर्ज़ा जो है वो 30 लाख रुपया वो बैंक दे सकेगा। तो घर की जो कंस्ट्रक्शन कास्ट और जो ज़मीन की कीमत है वो 30 लाख रुपए से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, यानी कि अगर 27 लाख का घर बनेगा तो अगर ज़मीन की कीमत इसमें डालेंगे तो ये शायद ज़्यादा हो जाएगी। तो हुकूमत ये चाह रही है कि 15 से 20 लाख तक जो है वो कंस्ट्रक्शन कास्ट हो, और जो लैंड है वो तकरीबन 10 लाख रुपए की लैंड जो है वो कहीं पे बहुत सी जगह हैं उनको वो भी मैं अभी आपको बताऊंगा। तो वो 10-1 लाख रुपए की जो ज़मीन वो इसमें शामिल हो जाए तो ये एक घर बन जाएगा, और तब ये फाइनेंशियली वायबल है। इसीलिए इस पर कोई MOU साइन नहीं हुआ। ये एक मेरे ख्याल में एक सुकन था, ये गलती थी हुकूमत की कि इनको इस तरह से गो हेड या परमिशन नहीं देनी चाहिए थी एक प्राइवेट कंपनी को, जब तक इनके कवायद ज़वाबित जो थे या प्रोसीजर जो है वो सारे मुकम्मल ना किए गए होते। क्योंकि अब होगा यूँ कि जब इसकी फॉर्मल जो प्रोसेस स्टार्ट होगा तो हुकूमत टेंडर नोटिस जो है वो उसका इश्तहार देगी। इस पे अभी वर्किंग चल रही है, और ये घर जिसकी 27 लाख रुपए कीमत बताई गई थी, इस पर वर्किंग हो रही है कि ये कितना इसको नीचे ला सकते हैं, कितना कम कर सकते हैं। और उम्मीद है कि जब वो अपनी कोई कीमत जो है वो फाइनल करेंगे तो उसके बाद जो है वो टेंडर का प्रोसेस वो स्टार्ट होगा, और ये तकरीबन 3-4 महीने शायद इसमें लगेंगे। जो डॉक्यूमेंटेशन है उससे पहले ये मुमकिन नहीं है, क्योंकि बाकायदा कुछ वक्त दिया जाता है, जिस पहले इश्तहार जारी होता है, फिर उसके बाद एक वक्त दिया जाता है जब वो टेंडर्स जो हैं वो उनको ओपन किया जाता है, फिर ये देखा जाता है कि किस कंपनी ने जो है वो कम
ریٹ دیا ہے، پھر ان کی کیپیسٹی وغیرہ دیکھی جاتی ہے، ایگزامن کی جاتی ہے، تو یہ تقریباً 3-4 مہینے رفلی اس پہ جو سیفلی اس پہ لگتے ہیں. اور اس میں یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اگر کوئی لٹیگیشن میں چلا گیا تو پھر یہ کام مزید لمبا ہو سکتا ہے. حکومت جو ہے وہ اس پہ اب کیا کرنا چاہ رہی ہے اور کس طریقے سے یہاں پہ دیں گے اور کون کون سی جگہوں پر ہیں. تو اسلام آباد میں اس کے لیے 12 گہو ہے، اس کے ساتھ ساتھ جو اسلام آباد کے مضافات کے علاقے ہیں جہاں پر زمین کی قیمت جو ہے وہ کم ہے، وہاں پر دیکھا جا رہا ہے کہ یہ جو گھر وہاں پر بنائے جائیں. اس کے ساتھ دوسرے گھر بھی جو ہے وہ بنائے جائیں گے. بہت سے آپشنوں میں یہ ایک آپشن ہے جس کے اوپر ورکنگ کی جائے گی، اور یہ 50 لاکھ گھر کا جو ٹارگیٹ حکومت نے رکھا تھا 5 سال میں، تو اس کے اندر ہی یہ والا پروجیکٹ بھی یہ ان میں سے ایک آپشن ہے جس پر کیا جائے گا. جو اس کی لینڈ ہے تو اس میں اس کے لیے میں نے آپ کو کر دیا کہ اس میں جو ہے وہ زمین کی قیمت شامل نہیں ہے، اور اسی طرح جو اندر فرنیچر وغیرہ پڑا ہے وہ ابھی اس کی کاسٹ میں شامل نہیں ہے. تو اسلام آباد کے علاوہ یہ لاہور اور کراچی میں یہ جو کمپنی ہے ان کا خیال ہے کہ ابتدائی طور پر 3 شہروں میں، اور حکومت کا بھی یہ خیال ہے کہ ابتدائی طور پر 3 شہروں میں یہ اسکیم جو ہے وہ شروع کی جائے گی، اور شاید جنوری یا فروری میں جو ہے اس حوالے سے کچھ مزید پیش رفت ہوگی. تو جو کاسٹ کی اب میں بات کروں کہ جو 30 لاکھ روپے کا جو حکومت نے ایک حد رکھی مقرر کی ہے، اس میں اس طرح سے ہے کہ یہ گھر جو ہیں وہ زیادہ دیے جائیں گے. زیادہ تر جو حکومت کی اسکیم ہے قرضوں کی، جو ہوم لون بینکس جو ہے وہ جاری کریں گے، اس میں سبسیڈائزڈ لون رکھے گئے ہیں، 5% اس پہ مارک اپ ہے. تو جو 20 سال کے لیے یہ اگر یہ 30 لاکھ کا گھر اگر یہ فراہم کرتی ہے حکومت یا کوئی کمپنی، تو اس میں منتھلی جو قسط ہے وہ تقریباً 12 سے 15 ہزار روپے ماہوار ہوگی. میکسیمم جو ٹائم ہے وہ 20 سال ہے. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ اس قرضے سے جان جلدی چھڑانا چاہیں تو آپ 10 سال میں بھی جو ہے وہ لوٹا سکتے ہیں قرض، آپ 5 سال میں بھی لوٹا سکتے ہیں، لیکن یہ پھر آپ کو قسطیں جو ہے وہ زیادہ دینی پڑیں گی. لیکن اس میں جو اچھا پہلو میں نے آپ کو بتایا وہ یہ ہے کہ جب آپ نے یہ اس گھر میں آپ کو مل جاتا ہے، الاٹ ہو جاتا ہے، تو پھر آپ یہاں پر جب شفٹ ہو جائیں گے تو آپ کو کرایہ نہیں دینا پڑے گا. تو وہی پیسے جو آپ کرائے کے دیتے ہیں تو وہ آپ اس میں دے سکیں گے. ایک یہ بھی سوال آیا تھا کہ اس کو کیا یہ ڈیوریبل ہے یا نہیں ہے. تو جو ہماری بات ہوئی تھی وہ کنٹریکٹر سے، انہوں نے بتایا کہ 50 سال تک کی گارنٹی ہے، 50 سال تک یہ گھر جو ہے اس کو ڈیمیج نہیں ہوگا. اور یہ بھی انہوں نے بتایا کہ 10 سال تک اس پہ وائٹ واش کرانے کی ضرورت نہیں ہے، وہ جو شیٹس لگی ہوئی ہیں وہ خراب نہیں ہوتی. اور پھر یہ کہ ہیٹنگ اور کولنگ کا جو آپشن ہے وہ یہ انہوں نے بتایا کہ جو اینٹوں کے گھر بنتے ہیں وہ گرمیوں میں گرم ہو جاتے ہیں اور سردیوں میں جو ہے وہ سرد ہوتے ہیں. لیکن اس کی وجہ یہ ہے کہ جو اینٹ جو ہے اس کی جو انسولیشن ویلیو ہے وہ کم ہوتی ہے، لیکن اس کے اندر جو میٹیریل وہ ڈالیں گے اس میں جو انسولیشن ویلیو ہے وہ زیادہ ہوگی. وہ کہتے ہیں کہ وہ تقریباً 40% زیادہ ہوگی اینٹ سے. تو یعنی کہ آپ نے اگر 1 گھنٹہ اے سی چلا لیا تو اگلے 6-7 گھنٹے آپ کو اے سی چلانے کی ضرورت نہیں ہے. اور اسی طرح اگر آپ نے سردیوں میں اگر آپ نے ہیٹنگ سسٹم کو آپ نے رکھا ہوا ہے تو وہ آپ کا جب آپ نے ہیٹر وغیرہ آن کر لیا تو وہ کمرہ گرم ہو جائے گا، اور آپ اگر ہیٹر بند بھی کر دیں گے تو کم از کم 3-4 گھنٹے وہ گرمائش رہے گی. پھر ایک بات یہ کہ زلزلے سے متعلق کسی نے بات کی کہ یہ زلزلے کے حوالے سے، تو یہ اس کی جو کیپیسٹی ہے وہ تقریباً اگر 6 ریکٹر اسکیل کا جو ہے وہ اگر زلزلہ آتا ہے جو کہ بڑا خوفناک قسم کا ہوتا ہے، یہ گھر اس میں سروائیو کرتا ہے. تو اس میں جو کنٹریکٹر ان کا یہ کہنا ہے کہ اس کو ہم بڑھا بھی سکتے ہیں، 7 پہ بھی لے جا سکتے ہیں، 9 پہ بھی لے جا سکتے ہیں، لیکن اس سے کاسٹ جو ہے وہ اس کی بڑھے گی. پھر آندھی اور طوفان کا جو ہے جو جہاں تک بات ہے، تو اگر بہت زیادہ تیز آندھی اور طوفان آئے گیا تو اس میں لگتا ہے کہ شاید جس طرح اینٹوں کے گھر ہیں وہ ذرا تھوڑے سالڈ ہوتے ہیں، اس میں آندھی اور طوفان کا کوئی اتنا بعضوں کا ڈیمیج بھی ہوتا ہے. لیکن آپ نے دیکھا ہوگا کہ اگر جو یورپی ممالک ہیں یا امریکہ میں اکثر جب وہاں پہ طوفان وغیرہ آتے ہیں تو اس طرح کے گھروں میں توڑ پھوڑ جو ہے وہ معمول سے زیادہ ہوتی ہے. حکومت نے جو وعدہ کیا تھا وہ تھا کہ 50 لاکھ گھر ہم دیں گے،
ابھی جو ہے حکومت کے تقریباً 2 سال رہ گئے، تو 2 سالوں میں جو یہ گھر انہوں نے پہلا گھر بنایا اس میں بھی اتنی جو لیگل جو اس کی جو ریکوائرمنٹس تھیں، جو فارمیلٹیز تھیں، وہ مکمل نہیں کی گئی. تو بہرحال دیر آئے درست آئے، یہ ایک پروسیس جو ہے وہ سٹارٹ ہو چکا ہے، اور امید ہے کہ شاید 2 نہیں تو 3 مہینے میں، 3 مہینے نہیں تو 4 مہینے میں، 6 مہینے میں یا 1 سال میں یہ ایک مکمل ہو ہی جائے گا. تو اب تک کے لیے اتنا ہی. ہمارے ساتھ رہنے کا شکریہ. اللہ حافظ.